رمضان الکریان رمضان, رمضان, رمضان الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو مائی چینل امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے یہ دعا یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیسو ایک نہایت بابرکت دعا ہے جو خاص طور پر مشکلات پریشانیوں اور حاجات کے وقت پڑھی جاتی ہے رمضان المبارک میں اس دعا کی برکتیں اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں کیونکہ یہ مہینہ رحمت مغفرت اور جہنم سے نجات کا مہینہ ہے ایک روحانی کنیکشن رمضان المبارک میں ہمیں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی طلب کرنی چاہیے اور یہ دعا اسی مقصد کے لیے بہترین ہے یا حیو اے ہمیشہ زندہ رہنے والے یا قیوم اے کائنات کو سنبھالنے والے یہ دونوں نام اللہ تعالیٰ کی قدرت اور عظمت کو ظاہر کرتے ہیں جب ہم انہیں پکارتے ہیں تو گویا ہم اپنی کمزوری اور بے بسی کو تسلیم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی طاقت اور مدد کے طلبکار ہوتے ہیں رمضان المبارک میں دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں خصوصاً افطار کے وقت اور سحری کے وقت اس دعا کو روزانہ تہجد سحری اور افطار کے وقت پڑھیں انشاءاللہ رحمتوں کے دروازے کھل جائیں گے اگر کسی کو رزق کی تنگی بیماری گھریلو مسائل یا کسی بھی قسم کی پریشانی ہو تو یہ دعا سو مرتبہ روزانہ پڑھیں رمضان المبارک میں اس دعا کو استغفار کے ساتھ ملا یعنی یا کئیم برہمتی ربی انشاء اللہ تعالی مشکلات آسان ہو جائیں گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی رات کے وقت خاص طور پر تحجد میں یہ دعا مانگا کرتے تھے رمضان کی آخری عشرے میں جب لیلت القدر کو تلاش کیا جاتا ہے اس دعا کو کسرت سے پڑھنا بے شمار برکتیں گا طریقہ رمضان میں اس دعا کو پڑھنے کا یوں ہے نماز تہجد کے بعد سو مرتبہ سہری کے وقت گیارہ یا اکیس مرتبہ افطاری سے پہلے سات مرتبہ فرض نماز کے بعد تینتیس مرتبہ کسی بھی مشکل میں جتنا ممکن ہو کثرت سے پڑھیں اللہ تعالی ہمیں رمضان کی برکتیں حاصل کرنے اور اس دعا کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے آمین آج کا استغفر اللہ کا موجزہ ضمیر بھائی کا ہے جو کہتے ہیں میں ایک انتہائی تنگ اور چھوٹے کمرے میں رہ رہا تھا وہ کمرہ اتنا محدود تھا کہ اس میں سکون سے بیٹھنا بھی مشکل محسوس ہوتا تھا یہ تنگی نہ صرف میری رہنے کی جگہ میں تھی بلکہ میرے رزق میرے دل اور میرے حالات میں بھی تھی دل میں بس ایک ایک ہی دعا تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس مشکل سے نکالے میرے رزق میں آسانی پیدا کرے اور میرے لیے وسط کے دروازے کھول دے میں نے خالص نیت کے ساتھ استغفال شروع کر دیا اپنے گناہوں کی معافی مانگی اور اللہ تعالیٰ سے التجا کی کہ وہ میری تنگی کو کشادگی میں بدل دے میں دن میں استغفار کرنا پانچ سو سے شروع کیا تھا لیکن کرتے کرتے دن میں میں بیس ہزار مرتبہ استغفار کرنا شروع ہو گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جو شخص کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے ہر غم سے نجات عطا فرماتا ہے اور ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا یہ حدیث سنن ابی دعوت کی ہے میں اخلاص کے ساتھ استغفار کرتا رہا تو اللہ تعالیٰ ضرور میرے لیے آسانیاں پیدا کرے گا مجھے اس بات کا یقین تھا میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ دو مہینے کے اندر اتنے کم عرصے میں میرے لیے ایسے دروازے کھول گئے جن کا میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا مکہ مکرمہ جہاں ہر مسلمان جانے کی خواہش رکھتا ہے وہیں مسجد الحرام کے قریب مجھے ایک نوکری کی پیشکش ہوئی لیکن بات صرف نوکری پر ختم نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے ایسا کرم فرمایا کہ مجھے ایک مکمل ہوٹل عطا ہو گیا جو گیارہ منزلوں پر مشتمل تھا ایک ایسا ہوٹل جو گیارہ منزلوں پر مشتمل تھا ایک ایسا ہوٹل جس میں ہزار سے زائد کمرے تھے اور میں اس کا مکمل اختیار رکھتا تھا یہ سب کچھ میں صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے بیان کر رہا ہوں اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جو مٹی میں پڑے ہوئے انسان کو بھی آسمان کی بلندیوں تک پہنچا سکتا ہے اور اس کے خزانے کبھی ختم نہیں ہوتے یہ صرف میرا معجزہ نہیں بلکہ بے شمار لوگوں کی زندگیوں میں استغفار کے موجزوات رونما ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پورا ہوج کی آیت نمبر تین کا ترجمہ ہے اور یہ کہ اپنے رب سے معافی مانگو پھر اس کی طرف رجوع کرو وہ تمہیں ایک مہین وقت تک اچھا فائدہ دے گا اور ہر فضیلت والے کو اس کی فضیلت دے گا میں آپ سب کو یہی نصیحت کرتا ہوں کہ جب بھی استغفار کریں تو نیت خالص رکھیں صرف زبان سے نہیں بلکہ دل سے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اپنی غلطیوں کو تسلیم کریں اور سچے دل سے اللہ تعالیٰ کے حضور جھکیں اللہ تعالیٰ کی اس رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو کیونکہ وہ ذات ایک لمحے میں سب کچھ بدل سکتی ہے آج کا استغفار کا دوسرا موجزہ ایک بہن کا ہے وہ کہتی ہے کہ رمضان کی ایک رات میں گھر میں اکیلی تھی میں شدید بیمار ہو گئی بخار اتنا زیادہ تھا کہ جسم کاپ رہا تھا دوائی لی لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا ہر طرف مایوسی چھائی ہوئی تھی مگر ان کے دل میں ایک بات آئی کہ اللہ تعالیٰ کبھی اپنے بندوں کو نہیں چھوڑتا انہوں نے اپنے بستر پر لیٹے لیتے آہستہ آواز میں استغفار پڑھنا شروع کر دیا کہ کے اس آخری پہر میں انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دل سے دعا کی اور نیت کی کہ اگر صبح صحت بہتر ہوگی تو کسی غریب کو صدقہ دیں گی سبحان اللہ جیسے ہی فجر کی آزان ہوئی ان کا جسم ہلکا محسوس ہونے لگا وہ بخار جو رات بھر انہیں تڑپا رہا تھا اچانک ختم ہو گیا وہ اپنے قدموں پر کھڑی ہو گئی اور اللہ تعالیٰ کا شکر شکر ادا کرنے لگی اللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے بندے کی دعا کو رد نہیں کرتا خاص طور پر رمضان کی مبارک رات ہو یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ جب کوئی مشکل آئے تو کبھی مایوس نہ ہوں استغفار کریں درود شریف پڑھیں صدقے کی نیت کریں اور پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ کیسے اسے کرتا ہے ہمارے ایک بھائی ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں ایک بہت ضروری فائل گم کر بیٹھا تھا جس میں میرے کاروبار کے اہم کاغذات تھے میں نے ہر جگہ تلاش کی گھر دفتر اور گاڑی تک چھان ماری مگر فائل کا کوئی پتہ نہ چلا میں بہت پریشان تھا کیونکہ اس فائل کے اندر اس فائل کے بغیر ان کا ایک بڑا معاہدہ رکھ سکتا تھا اور ان کو مالی نقصان کا سامنا کر پڑ سکتا تھا اسی بے بسی میں انہوں نے کسی سے مشورہ لیا کہ کثرت سے استغفار پڑھو اللہ تعالیٰ راستہ نکال دے گا وہ فوراً وضو کر کے بیٹھ گئے اور استغفار تقریباً استغفار کی کثرت انہوں نے بیس ہزار مرتبہ کرنا شروع کر دی اور ساتھ میں انہوں نے اس بات کی نیت کی کہ اگر ان کو ان کی فائل مل جائے گی تو وہ صدقہ خیرات کریں گے جیسے جیسے وہ پڑھتے گئے ان کا دل ہلکا ہوتا گیا اور وہ مزید پر سکون محسوس کرنے لگے تقریباً پندرہ ہزار بار استغفار پڑھنے کے بعد اچانک ان کے ذہن میں ایک جگہ آئی جہاں انہوں نے پہلے تلاش ہی نہیں کیا تھا وہ فوراں وہاں گئے اور حیران رہے گئے وہی گمشدہ فائل وہیں موجود تھی یہ اللہ تعالیٰ کے ایک واضح موجزہ تھا کہ جس چیز کے لیے وہ کئی دنوں سے پریشان تھے وہ چند گھنٹوں میں مل گئی انہوں نے اللہ تعالیٰ کا شکرانے کا سجدہ کیا اور تہیہ کر لیا کہ آئندہ ہر مشکل میں استغفار کو اپنی عادت بنائیں گے کوئی چیز کھو جائے تو کثرت سے استغفار پڑھیں اللہ تعالیٰ غیب سے مدد فرماتا ہے اور ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے استغفار صرف گناہوں کی معافی ہی نہیں بلکہ ہر پریشانی کا حل بھی ہے امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں چینل کو سبسکرائب کر دیں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیں جزاک اللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو